पिछले हफ्ते के दिन हमने नमाज के लिए या इबादत के लिए, किसी भी इबादत के लिए हमने वुज़ू का तरीका सीखा था। बाकी दिनों में हमारा तर्जमा और तफसीर का हल्का होता है। हफ्ते के दिन तर्जमा और तफसीर के हल्के की बजाय बाकी चीज़ों में से कुछ सीखने का होता है। तो आज हम नमाज का तर्जमा वो सीखेंगे कि नमाज में जो हम पढ़ते हैं उसका हमें तर्जमा भी मालूम हो। नमाज के फ़ज़ाइल में से है, कुरान करीम में अल्लाह पाक ने फरमाया इन्ना स्वलाता तन्हा अनिल फहशाइ वल मुनकर, कि बेशक नमाज बेहयाई और बुराई से रोकती है। हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कुछ लोगों ने कहा कि या रसूलल्लाह, फलां शख्स रात को नमाज पढ़ते हैं और दिन को चोरी करता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको उसके हाल पे छोड़ दो, उसको उसके हाल पे छोड़ दो। अनकरीब कभी ना कभी उसे उसकी नमाज इस गुनाह से बचा लेगी। यानी वो नमाज पढ़ रहे हैं ना, तो अब नमाज पढ़ना, नमाज की पाबंदी करना, उसे ये कभी ना कभी गुनाहों से, कभी ना कभी क्या, उसको ये नमाज गुनाहों से रोक लेगी। तो अब ये क्या है? नमाज की फजीलत है। सवाल ये है, हदीस में भी फरमाया गया, कुरान में भी अल्लाह पाक ने फरमाया कि नमाज गुनाहों से रोकती है। हमारी कैफियत तो ऐसी नहीं है कि हम गुनाहों से रोकें। हम नमाज भी पढ़ते हैं फिर भी गुनाह करते हैं। तो इसका मसला और वजह यह है कि या तो हम ठीक तरीके से नमाज अदा नहीं करते, नमाज के अरकान पूरे नहीं करते, नमाज हमें सही से पढ़ना नहीं आती, नमाज को खुशू खुजू और जो तरीका है उसके मुताबिक नहीं पढ़ते। एक हदीस मुबारक है, तवील है, उसमें से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू नमाज ऐसे पढ़ जैसे तू अल्लाह को देख रहा है। नमाज तो ऐसे पढ़ या कम अज कम ऐसा हो कि अल्लाह तुझे देख रहा है। इतनी खुशू खुजू और तवज्जो और लगन से पढ़। तेरा जहन, तेरी सोच, तेरे दिमाग में गुमान क्या हो कि तू अल्लाह से हम कलाम है। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, आपका कौल है कि जब मैं चाहता हूं मैं अल्लाह से कलाम करूं, जब मैं चाहता हूं कि मैं अल्लाह से कलाम करूं, मैं नमाज पढ़ता हूं। और जब मैं चाहता हूं कि अल्लाह मुझसे कलाम करे, मैं कुरान मजीद पढ़ता हूं। जब मैं चाहता हूं कि अल्लाह मुझसे कलाम, क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह ताला का ही सारा कलाम है, कुरान मजीद कलाम इलाही है। जब मैं चाहता हूं कि अल्लाह पाक मुझसे बात करे, कलाम करे, तो फिर मैं कुरान मजीद पढ़ता हूँ। नमाज क्या है? फरमाया मैं अल्लाह से बातें करता हूँ। तो अच्छा, अब ये क्या है? नमाज के कुछ फज़ाइल है, मुख्तसर हमने जिक्र किए हैं। नमाज के लिए वुजू का पिछला हमने वो तरीका सुन लिया था तफसील के साथ। अब हम नमाज का तर्जमा वो सीखते हैं। वुजू के बाद नमाज के लिए जब मस्जिद में आएंगे तो सीधे खड़े होंगे अच्छे तरीके से, और पहले नियत करेंगे जो भी हमने नमाज पढ़नी है, नफिल पढ़ना है, फर्ज पढ़ना है या सुन्नत पढ़नी है, और जितनी रकात पढ़नी है उसकी नियत करेंगे। नियत करके खाने काबा की तरफ मुंह करके दोनों हाथ कानों तक उठाएंगे, अल्लाहु अकबर कहेंगे और फिर हाथ बांधेंगे। सीधा हाथ उल्टे हाथ के ऊपर ऐसे ऐसे होगा, इसको नाफ के ऊपर रखेंगे। फिर इसके बाद पढ़ेंगे सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अब इसका मतलब यह है कि तर्जमा जो हम बता रहे हैं, तर्जमे से बंदे को नमाज में, इबादत में खुशू और खुजू हासिल होता है और बंदे की लगन, लज्जत आती है इबादत में। बंदे को पता होता है कि मैं पढ़ क्या रहा हूं, सिर्फ जुबानी याद ना हो बल्कि दिल में भी उसका कुछ असर हो। सुब्हानकल्लाहुम्मा, ऐ अल्लाह तू पाक है, ऐ अल्लाह तू पाक है, व बिहम्दिका, तेरे लिए तारीफें हैं, व तबारकस्मुका,
اور تیرا نام بابرکت ہے، تیرا نام برکت والا ہے۔ وتعالی جدو کا، اور تو بلند تر ہے، تیرا ذکر بلند ہے، تیری شان بلند ہے۔ وتعالی جدو کا ولا الہ غیرک، اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تیرے سوا کوئی الہ نہیں، تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ پھر اس کے بعد پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من شیطان مردود کی پناہ مانگتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے جو رب العالمین ہے، تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ الرحمن الرحیم، نہایت مہربان رحم فرمانے والا۔ مالک یوم الدین، قیامت کے دن کا مالک۔ کسی نے ترجمہ اس کا روز جزا کا مالک کیا ہے، وہ دونوں ایک ہی چیز ہے، روز جزا قیامت کے دن ایک ہی ہے۔ روز جزا کا مالک، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد مانگتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر جن پر تو نے انعام کیا، ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا۔ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم، ان لوگوں کے راستے پر نہیں جن پر تیرا غضب ہوا۔ ولا الضالین، اور جو گمراہ ہوئے، جو لوگ گمراہ ہوئے جن پر تیرا غضب ہوا، قہر نازل ہوا، یا اللہ ان کے راستے پر ہمیں نہ چلانا، بلکہ ہمیں کن کے راستے پر چلانا؟ انعام یافتہ لوگوں کے راستے پر۔ پھر اس کے بعد عموماً جو حافظ ہوتے ہیں اس کے علاوہ جو عام لوگ ہوتے ہیں وہ سورۃ اخلاص پڑھتے ہیں یا سورۃ کوثر پڑھتے ہیں یا سورۃ ناس پڑھتے ہیں، تو اس کا ترجمہ بھی ہمیں یاد ہونا چاہیے تاکہ ہمیں نماز میں خشوع حاصل ہو۔ ہم سورۃ اخلاص کا ترجمہ کرتے ہیں، قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، اللہ بے پرواہ ہے، لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی سے پیدا کیا گیا نہ اس سے کوئی پیدا ہوا، ولم یکن لہ کفوا احد، اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے، اس کے کوئی برابر کا یعنی نہ ہی کوئی اس کا ہمسر ہے۔ اچھا، سورہ فاتحہ کے بعد ہم نے سورۃ اخلاص پڑھی، اس کے بعد رکوع کرنا ہے۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے۔ اللہ اکبر کا معنی اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ تکبیر تحریمہ شروع میں کہتے ہیں نماز شروع کرتے ہوئے، تب بھی اس کا معنی اللہ اکبر یہی معنی ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ رکوع میں جاتے ہوئے بھی یہی کہیں گے کہ اللہ سب سے بڑا ہے۔ پھر رکوع میں تسبیح پڑھیں گے، رکوع کی تسبیح سبحان ربی العظیم، پاک ہے میرا پروردگار، پاک ہے میرا پروردگار جو بڑی عظمتوں والا ہے، جو بڑی عظمت والا ہے، عظیم ہے۔ 3 بار یہ پڑھیں گے، پھر اس کے بعد پڑھیں گے سمع اللہ لمن حمیدہ، اس کا معنی ہے اللہ نے اس کی بات سن لی جس نے اس کی تعریف کی۔ جس کسی نے بھی اللہ کی تعریف کی، اس کی تعریف کرنے کو اللہ پاک سنتا ہے، یہ اس کا معنی ہے۔ ربنا ولک الحمد، اے ہمارے رب تیرے لیے ہی تعریف ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے پھر سجدے میں جائیں گے۔ اللہ اکبر کا معنی اللہ سب سے بڑا ہے۔ سجدے میں جا کے سجدے کی تسبیح 3 بار پڑھیں گے، سبحان ربی الاعلی، پاک ہے میرا پروردگار، پاک ہے میرا رب جو سب سے بلند ہے، جو سب سے بلند ہے۔ 3 بار یہ تسبیح پڑھیں گے، پھر اللہ اکبر کہہ کے جلسے میں بیٹھیں گے، پھر اس کے بعد دوسرا سجدہ کریں گے۔ 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں۔ حدیث میں ہے اس جلسے کے دوران نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم ارحمنی، اللہم اغفر لی، اللہم اہدنی، اور اس طرح 4 الفاظ اور ہیں جس کا معنی ہے اے اللہ مجھ پہ رحم فرما، مجھے بخش دے،
اور مجھے ہدایت دے۔ اچھا، پھر اس کے بعد دوسرا سجدہ کریں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے، پھر سجدے کی وہی تسبیح 3 بار پڑھیں گے، 3 بار پڑھنا سنت ہے، اور 1 بار پڑھنے سے بھی سجدہ پورا ہو جائے گا، فرض ادا ہو جائے گا، اور 3 بار پڑھنا سنت ہے۔ اگر کوئی 1 بار بھی پڑھتا ہے تو نماز ہو جائے گی۔ پھر اس کے بعد 2 سجدے کرنے کے بعد پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے، پھر اس میں وہی سورۃ فاتحہ، پھر اور کوئی سورت، پھر اس کے بعد رکوع، پھر 2 سجدے، پھر اس کے بعد التحیات۔ اب اگر کسی نے 4 رکعت والی نماز پڑھنی ہے، سنت ہے، یا ظہر عصر عشاء کی نمازیں ہیں، تو اس میں پھر تشہد پڑھ کے عبدہ و رسولہ تک پڑھ کے پھر کھڑے ہوں گے تیسری رکعت کے۔